हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में क्लास 7 की उर्दू की किताब जान पहचान का एक 1 शॉर्ट वीडियो हम सभी बनाएंगे जो आपके मिड टर्म एग्ज़ाम में 101% आने की उम्मीद है। तो बेटे, आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इसके अलावा जो भी मैं वीडियो में मैंने आपको बताया है, समझाया है, उसे आप लिख लिख कर प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि आप लिख नहीं पाते हैं एग्ज़ाम में बेटा, याद होते हुए भी नहीं लिख पाते हैं। तो लिखने की प्रैक्टिस आप सभी ज़्यादा करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी रेडी रहें, कॉपी लेके बैठिएगा, पेन लेके बैठिएगा। जो भी इम्पोर्टेंट लगे उसे नोट डाउन ज़रूर करना, क्योंकि मैंने इम्पॉर्टेंट ही रखा है सारा। तो सबसे पहले है कि फेल किसे कहते हैं, मिसाल देकर समझाएं। तो बेटे, फेल को हिंदी में वर्ब बोलते हैं, हिंदी में क्रिया बोलते हैं, इंग्लिश में वर्ब बोलते हैं। तो फेल किसे कहते हैं, मिसाल देकर समझाएं। ऐसे अल्फाज जिससे किसी न किसी काम का करने या होने का पता चल रहा हो, फेल कहते हैं, यानी वर्ब कहते हैं, क्रिया कहते हैं। यानी फेल वो कलमा है जिससे किसी काम के करने या फिर होने का इल्म हो। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ध्यान देंगे, हंसना, रोना, खेलना, पकाना, लिखना वगैरह, इस तरीके के जितने भी काम होते हैं ये सारे वर्ब में आते हैं, फेल में आते हैं। दूसरा सवाल है, फेल माजी किसे कहते हैं, मिसाल देकर समझाएं। फेल माजी को इंग्लिश में पास्ट बोलते हैं, हिंदी में भूतकाल। वो फेल जिससे मालूम हो कि काम गुजरे हुए ज़माने में किया गया हो। वो फेल जो काम गुजरे हुए ज़माने में हुआ हो, काम हो चुका हो। जैसे चिड़िया अपने बच्चों के साथ रहती थी। ध्यान से देखेंगे, जो एग्जाम्पल दिया हुआ है कि चिड़िया अपने बच्चों के साथ रहती थी, मैं कल बाजार गई थी, किसान की बातें सुनकर चिड़िया के बच्चे डर गए यानी काम हो चुका है, फेले माजी है, गुजरे हुए ज़माने की बात हो रही है। समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। फेले हाल किसे कहते हैं, मिसाल देकर समझाएं, यानी एग्जाम्पल देकर समझाएं, उदाहरण देकर समझाएं। फेल हाल को इंग्लिश में प्रेजेंट बोलते हैं और हिंदी में वर्तमान बोलते हैं बेटा। वो फेल जिससे मौजूदा ज़माने में काम जारी रहने का इल्म हो, यानी काम जारी हो, लगातार हो रहा हो, कंटिन्यूअस में हो। जैसे ध्यान देंगे आप सभी, हम सभी पढ़ाई कर रहे हैं, यानी काम हो रहा है। चिड़िया के बच्चे आपस में बातें कर रहे हैं, यानी ये भी काम हो रहा है, लगातार जारी है। तो यहाँ पे क्या होगा, फेले हाल। अब चलते हैं अगले सवाल पे, फेले मुस्तकबिल। फेले मुस्तकबिल को फ्यूचर बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में भविष्य बोलते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपको इसको अच्छे से समझना है, ठीक है, और मिसाल देकर आपको समझाना है। वो फेल जिससे मालूम हो कि आइंदा ज़माने में काम किया जाएगा, यानी आने वाले कल में जो काम किया जाएगा उसी को क्या बोलेंगे, फेले मुस्तकबिल। जैसे ध्यान देंगे एग्जाम्पल की तरफ, 2-3 दिन में गेहूं पक जाएगा। क्या कहा यहाँ पे कि 2-3 दिन में गेहूं पक जाएगा, यानी काम होगा, अभी पता नहीं है। कल हम लखनऊ जाएंगे यानी काम होना है। हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं, आने वाले कल की बात कर रहे हैं। तो बेटे ध्यान रखना, इस तरीके के सवालात आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। कह रहे हैं सिफत से आप क्या समझते हैं, मिसाल देकर बताएं। सिफत हिंदी में विशेषण को बोलते हैं, इंग्लिश में एडजेक्टिव को बोलते हैं, है ना। और ये एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर पूछा जाएगा, क्योंकि आपके सिलेबस में है। अब ध्यान देंगे, सिफत किसे कहते हैं, वो अल्फाज जिनसे किसी इस्म की अच्छाई या बुराई जाहिर होती है, सिफत कहलाते हैं। आम ज़बान में क्या कहेंगे बेटा इसे, कि कोई भी चीज़ है उसकी अच्छाई या बुराई जाहिर करने वाले अल्फाज को हम सिफत कहेंगे। यानी हर चीज़ के दो पहलू होती है, या फिर अच्छा होता है या फिर बुरा होता है, तो सिफत वहीं पे लागू होता है ना। कोई भी चीज़ अच्छी है उसकी हम तारीफ़ करेंगे, बुरी है तो बुरी, यानी सिफत का काम है यहाँ पे। वो अल्फाज जिनसे किसी इस्म की अच्छाई या बुराई जाहिर होती है, सिफत कहलाते हैं। अब जैसे ज़हीन लड़का, अच्छी किताब, मैला कपड़ा, खूबसूरत लड़की, आलीशान मस्जिद।
ذہین لڑکا، لڑکا کیا ہے؟ ذہین ہے۔ اچھی کتاب یعنی کتاب کیا ہے؟ اچھی ہے۔ میلا کپڑا، کپڑا کیا ہے؟ گندا ہے، میلا ہے۔ خوبصورت لڑکی خوبصورت ہے، بدصورت ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں بیٹا؟ کوئی بھی چیز ہے اس کی ہم خاصیت بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سبھی کو یہ ساری چیزیں بہت اچھے سے سمجھ میں آ رہی ہوں گی۔ تو بیٹے آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائک ضرور کریے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا۔ اب دیکھیں نیچے لکھے ہوئے الفاظ سے صفت کو الگ کرنا ہے، یہ آپ کے سلیبس کا ہے اور ضرور سے ضرور ایگزام میں آئے گا۔ لکھا ہے بیٹا خوبصورت شہر، عالی شان مسجد، خستہ حالت، سہانا منظر، مایوس مسافر۔ اب کیا کرنا ہے نا بیٹے آپ کو، اب جیسے شہر ہے، مسجد ہے، حالت ہے، منظر ہے، مسافر ہے، ان سب میں سے آپ کو صفت کو چھانٹ کے الگ سے لکھ دینا ہے بلیک پین سے۔ خوبصورت، عالی شان، خستہ، سہانا، مایوس، یہ سارے کیا ہیں نا بیٹے؟ یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ صفت ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت اچھے سے سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ اب باری آتی ہے متضاد الفاظ کی، جو کہ آپ کے سلیبس سے لیا گیا ہے۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد الفاظ لکھیں، اپوزٹ ورڈ بولتے ہیں انگلش میں، ہندی میں اس کو بولتے ہیں ویلوم شبد۔ اب دیکھیے دھیان سے، بیماری کا کیا ہوگا بیٹے؟ دھیان سے، تندرستی، کڑوا کا میٹھا، جھوپڑی کا محل، خاص کا عام، غریب کا امیر، بہتر کا بدتر، مصیبت کا خوشی، دور کا پاس، دیر کا جلدی، کم کا زیادہ۔ اور شاہ کا کیا ہوگا؟ فقیر، اونچا کا نیچا، بچہ بوڑھا۔ اس طریقے سے ایگزام میں آئے گا تو آپ اسے لکھ دینا، ہو سکتا ہے آبجیکٹیو فارم میں بھی آ جائے تو ویسے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے میچنگ دی ہوئی، الف اور بے کو صحیح جوڑ ملائیں۔ اب دھیان سے دیکھیے گا کیسے کر رہے ہیں کہ بہار، بہار کا اپوزٹ متضاد کیا ہوگا؟ خزاں۔ نفرت کا کیا ہوگا؟ محبت۔ پھول کا کیا ہوگا؟ کانٹے۔ خوشگوار کا ہوگا ناگوار، اور گرمی کا کیا ہوگا؟ سردی۔ تو بیٹے دھیان رکھنا نا، ایگزام میں ایسے کراس کر کے مت کرنا، سیدھے 1 2 3 4 5 جتنے بھی الفاظ ہوں گے ان کے سامنے لکھ دینا۔ اب جیسے بہار کا خزاں ہے تو 1 کر دینا ادھر، نفرت کا محبت ہے تو 2 کر دینا، پھول کا کانٹے ہیں 3 کر دینا، خوشگوار کا ناگوار ہے 4 کر دینا۔ اس طریقے سے آپ کو کراس میں نہیں کرنا ہے، ایسے کریں گے تو صاف دکھے گا آپ کا، ٹھیک ہے۔ اور پھر آگے چلتے ہیں، آگے دھیان دیں گے ہمیں کیا کرنا ہے بیٹے؟ آپ سبھی کو بہت صفائی کا خیال رکھنا ہے۔ اب دیکھیے یہاں پہ دوسرا بھی آ گیا، اس کو بھی ہمیں میچنگ کرنا ہے۔ خوشبو کا بدبو، سیاہ کا ہوگا سفید، یہ تھوڑا سا مس ٹائپنگ ہو گئی ہے بیٹا یہاں پہ۔ حاضری کا غیر حاضر، معلوم کا نامعلوم، اگلے کا پچھلے، اور ٹھنڈا کا کیا ہو جائے گا؟ گرم۔ اس طریقے سے اگر آتا ہے تو آپ میچنگ کریں گے، لیکن 1 2 3 کر کے یا پھر ABCD کر کے آپ میچنگ کریں گے، ایسے والا مت کریے گا کیونکہ پھر آپ کو لگتا ہے یہ غلط ہو گیا، اس کو کاٹتے ہو تو اس میں سمجھ میں نہیں آتا ہے، تو دھیان رکھنا ہے اس چیز کا۔ نیچے دیے ہوئے لفظوں کے آخر میں داں لگا کر لفظ بنائیں۔ اس طریقے سے بھی 2 سے 4 نمبر کے یہ سوال آ جاتے ہیں۔ سیاست پلس داں، سیاست داں، قدر پلس داں، قدر داں، قانون پلس داں، قانون داں، راز پلس داں، راز داں۔ اس طریقے سے بیٹا کرنا ہوگا اور بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ کو اس میں داں استعمال کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب کوشچن آنسر آ گیا بیٹا، اب اسے بہت دھیان سے سنیے گا سبھی، ٹھیک ہے۔ کہہ رہے چڑیا نے اپنے بچوں کو کس طرح سمجھایا؟ یہ بیٹے وہی کوشچن میں نے پٹ اپ کیے ہیں جو کہ مجھے پوری امید ہے کہ ایگزام میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو چڑیا نے اپنے بچوں سے کہا تم ڈرو مت، اپنا کام چھوڑ کر دوسرے کا کام کوئی نہیں کرتا۔ کسان کے پڑوسی اس کے گیہوں کاٹنے نہیں آئیں گے اور ہم یہیں رہیں گے۔ تو چڑیا اپنے بچوں کو بہت ہی پیار سے سمجھا رہی کہ میرے بچوں ڈرو نہیں، آج کے دور میں کوئی کسی کا کام نہیں کرتا ہے اور اپنا کام چھوڑ کے کسی دوسرے کا کام کرنا تو بالکل کوئی گوارا نہیں کرتا ہے۔ جب وہ باپ بیٹے خود آ کے کھیت کاٹیں گے تبھی یہ کھیت کٹے گا۔ آگے چلتے ہیں۔ چڑیا کے بچے کسان کی باتیں سن کر کیوں ڈر گئے تھے؟ ظاہر سی بات ہے ڈرنے والی بات تھی، تو کسان کی باتیں سن کر چڑیا کے بچے اس لیے ڈر گئے تھے کیونکہ انہوں نے سوچا کہ گیہوں کٹنے کے بعد ہم کھیت میں نہیں رہ سکتے۔ کنین کی گولیاں کس کے کام آتی ہے؟ تو کنین کی گولیاں بیٹا ملیریا جیسی خطرناک بیماری کو دفع کرنے کے کام آتی ہے، دفع کرنے یعنی دور کرنے کے کام آتی ہے۔
अब कह रहे हैं कुनेन की गोलियां किस चीज़ से बनाई जाती हैं। अभी हमने क्या पढ़ा कि किस काम आती है, अब पूछा जा रहा है कि कैसे बनाई जाती हैं, किस चीज़ से बनती है ये। तो ध्यान दीजिए, कुनेन की गोलियां सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। किससे? सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। ठीक है, जैसे कि ये सिनकोना नाम का एक पेड़ था जो तालाब में गिर जाता है ना, और उसका कड़वा पानी हो जाता है। अब कह रहे हैं तालाब का पानी कड़वा क्यों हो गया था? तो तालाब का पानी सिनकोना नाम के पेड़ की छाल जब तालाब में गिरने से कड़वा हो गया। यानी फिर से एक बार मैं समझा दूं, तालाब का पानी सिनकोना नाम के पेड़ के तालाब में गिर जाने से कड़वा हो जाता है। क्या होता है ना बेटा, जो आदमी जंगल में रहता है वो बहुत ज़्यादा बुखार से तप रहा होता है, उसके पास कोई मेडिसिन नहीं होती, पानी नहीं होता, उसे प्यास लगती है तो वो तालाब के पास आता है और वो पानी पी लेता है। पानी निहायत कड़वा होता है, तो वो पी तो लेता है, प्यासा होता है, लेकिन जैसे वो पानी पीता है ना बेटा, वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो उससे पता चलता है कि इस तालाब में सिनकोना नाम का एक पेड़ गिरा था जिसका अर्क उस पानी में उतर गया, इसकी वजह से पानी कड़वा हो गया है, उसको पी के वो बिल्कुल ठीक हो गया। तो वहाँ से पता चला कि सिनकोना नाम का जो पेड़ होता है, इसके छाल से मलेरिया जैसी बीमारी को दूर भगाया जा सकता है। मलेरिया में क्या होता है बेटा, मच्छर काटने से फैलती है ना ये बीमारी, और फिर उसके बाद सिनकोना दवा से ठीक हो जाता है। अब कह रहे हैं सबका मान बराबर है, हर इंसान बराबर है से क्या मुराद है? ये शायर इसमें क्या कहना चाह रहे हैं? तो बेटा इससे मुराद है कि ज़मीन पर रहने वाले हर इंसान की बराबर इज्जत है और उनका रुतबा भी बराबर है। यानी अल्लाह ताला की नज़र में कोई भी इंसान छोटा या बड़ा नहीं है, ना ही वो फ़कीर है ना ही वो सेठ है। अल्लाह की नज़र में हर इंसान बराबर है। देखें बेटा, जब कोई मरता है तो ले जाके उसे कब्र में दफन कर दिया जाता है। क्या कोई अमीर आदमी की कब्र बहुत आलीशान होती है, महलों जैसी होती है? नहीं, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, कब्र सबकी एक जैसी होती है। मस्जिद में लोग जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं, एक सफ़ में अमीर गरीब हर तरह के हर तबके के लोग खड़े होते हैं, नमाज पढ़ते हैं। यानी अल्लाह की बारगाह में भी हर इंसान बराबर है। तो हम इंसानों को क्यों ये तफरका करना चाहिए कि ये छोटा है वो बड़ा है, ये इस जात का है उस जात का है? नहीं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। जब अल्लाह ताला ने किसी में कोई तफरका नहीं रखा, कोई फ़र्क नहीं रखा, तो हम कौन होते हैं, है ना? तो इसीलिए शायर ने कहा है कि हर इंसान बराबर है, सबका मान बराबर है। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे से आप सभी को ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। ओके, आगे चलते हैं बेटा। ध्यान देंगे सभी और साथ साथ में लिखते भी जाएंगे प्लीज़, क्योंकि याद होते हुए भी आप लिख नहीं पाते हैं बेटे, बिल्कुल भी नहीं लिख पाते हैं। क्या फ़ायदा हमारे रट्टा मारने का जब हम लिख ही ना पाएँ? तो कोई भी चीज़ पढ़िए, लिख के पढ़िए। गरीब मुसाफिर में शहर गरीब मुसाफिर ने लगेगा यहाँ पे, शहर में जाकर क्या देखा? गरीब मुसाफिर ने शहर में जाकर देखा कि एक मस्जिद में बैठा जौ की सूखी रोटी पानी में भिगो कर खा रहा है। उसके चेहरे पर इत्मीनान, सुकून और खुशी है। एक शख्स है जो मस्जिद में बैठा हुआ है, जौ की सूखी रोटी पानी में भिगो के खा रहा है और उसके चेहरे पे बहुत ही इत्मीनान है, सुकून है, खुशी है। उसके चेहरे पे कोई गिला शिकवा नहीं है। वो मुसाफिर उसे बहुत ही गौर से देख रहा था, है ना? और आज के दौर में बेटा क्या होता है कि हल्का सा भी खाना ख़राब मिल गया तो मुंह बनने लगता है। नहीं, हर हाल में खुश रहना चाहिए। जौ की सूखी रोटी खाने वाला बुजुर्ग कौन था? जौ की सूखी रोटी खाने वाला बुजुर्ग उस वक्त के खलीफा हजरत अली थे। कौन थे बेटा? हजरत अली। ओके, समझ में आ गया होगा। अब आते हैं, बसंत किस मौसम के बाद आता है? ये सवाल बहुत पूछा जाता है। तो सर्दी के मौसम के बाद आता है, ठंडक के मौसम के बाद आता है, सर्दी के मौसम के बाद आता है। प्रेम का बूटा हरा करने का क्या मतलब है? प्रेम हिंदी वर्ड है बेटा, इसका मतलब होता है मोहब्बत। प्रेम का बूटा हरा करने से मुराद ये है कि हम सब मिलकर अपने वतन के लिए मोहब्बत का हक अदा करें। मौसम बहार का हम पर क्या असर होता है? बसंत यानी बहार का मौसम आने पर हम ये मान लेते हैं कि अब जाड़े का मौसम निकल गया है और मौसम बिल्कुल तब्दील हो गया है, बहार की आमद हो चुकी है।
کہہ رہے ہیں کہ صابن کو خوشبودار بنانے کے لیے کس چیز کا استعمال کیا جاتا ہے؟ بیٹے آج ہمارے باتھ روم میں، واش روم میں طرح طرح کے صابنوں کا ہم لوگ استعمال کرتے ہیں. بہت ہی طرح طرح کے خوشبودار صابن آنے لگے ہیں، ہے نا. لکس صابن ہو گیا، ڈیٹول صابن ہو گیا، لائف بوائے ہو گیا، سنتور ہو گیا. تو اس طرح طرح کے صابن آ رہے ہیں. تو صابن کو خوشبودار بنانے کے لیے ایک ایسے تیل کا استعمال کیا جاتا ہے جو کول تار سے نکالا جاتا ہے. کول تار سے کون کون سی چیزیں بنتی ہیں؟ یہ بھی موسٹ امپورٹنٹ سوال ہے. تو کول تار سے کافور کی گولیاں، روشنائی، رنگ، سینٹ اور پرفیوم. سن کرنے کی دوا جب کوئی آپریشن ہوتا ہے یا دانت نکالنا ہوتا ہے تو بیٹا پہلے سن کیا جاتا ہے اس جگہ کو، تب آپریشن ہوتا ہے. تو اس کی دوا بھی کول تار سے ہی بنائی جاتی ہے. اب دھیان دیں گے، مرہم، اسکرین، بیکالائٹ وغیرہ چیزیں بنتی ہیں کس سے؟ کول تار سے. تو امید کرتی ہوں بہت اچھے سے سب سمجھ میں آ رہا ہوگا. عام طور پر سڑکیں سیاہ کیوں دکھائی دیتی ہیں؟ بیٹا سیاہ کا مطلب ہوتا ہے کالا، بلیک. سڑکیں عام طور پر اس لیے سیاہ دکھائی دیتی ہیں کیونکہ سڑکیں کول تار سے بنائی جاتی ہیں اور اس کا رنگ سیاہ ہوتا ہے، یعنی کالا ہوتا ہے، بلیک ہوتا ہے. چاند بی بی کہاں پیدا ہوئی تھی؟ تو چاند بی بی 400 برس پہلے احمد نگر میں پیدا ہوئی تھی. چاند بی بی کون کون سی زبانیں جانتی تھیں؟ یعنی کون کون سی لینگویج ان کو آتی تھی، کون کون سی بھاشا آتی تھی، کون کون سی زبان آتی تھی؟ تو چاند بی بی کو عربی، فارسی، مراٹھی اور کنڑ زبانیں آتی تھی. یعنی ان کو 4 زبانیں آتی تھی. بیٹا پھر سے دھیان سے سن لیں آپ سبھی کہ عربی، فارسی، مراٹھی، کنڑ زبانیں جانتی تھی. کون؟ چاند بی بی. ان ساری زبانوں کو بخوبی جانتی تھی. تلوار بازی بھی چلا کرتی تھی، وہ گھڑ سواری بھی کرتی تھی، اور ان کے والد صاحب جو تھے ان سے بہت ہی زیادہ خوش رہتے تھے کیونکہ وہ اپنے والد صاحب کی بہت ہی زیادہ لاڈلی تھیں. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. کہہ رہے ہیں چاند بی بی نے رعایا کی بھلائی کے لیے، ایک بار اوپر آپ سبھی پھر سے دھیان سے دیکھ لیں گے بیٹا کہ چاند بی بی کون کون سی زبانیں جانتی تھیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے. اسے آپ کئی بار لکھ کے پڑھیے گا، بلکہ اس میں لکھیے گا، رو میں لکھیے گا تو آ جائے گا. چاند بی بی نے رعایا کے لیے کون کون سی بھلائی کری تھی بیٹا، کام کیا تھا؟ تو چاند بیوی لکھا ہے، بیوی شوہر بیوی والا ہوتا ہے، یہاں پہ بیوی ہوگا بیٹا. دھیان دیکھو، ایسے ہم بیوی لکھیں گے. نے رعایا کی بھلائی کے لیے کنواں کھدوایا، تالاب، سڑکیں، عمارتیں بنوائیں. اب کہہ رہے ہیں قلم کا کیا کام ہے؟ تو بیٹے میں بتاتی چلوں، قلم جو ہے ہماری زندگی میں بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے. قلم ہمیں پستی سے بلندی کی اور لے جاتا ہے. اگر آپ نے قلم کو اپنا ہتھیار بنا لیا تو یقین مانے ہر زمانے میں آپ کامیاب رہیں گے. ہم قلم سے اپنے دل کی باتوں کو لکھ کر دوسروں کے سامنے پیش کرتے ہیں. جیسے ایگزام آنے والا ہے نا، تو آپ سبھی شیٹ پہ لکھیں گے اور ایگزامنر اسے چیک کرے گا، تبھی تو اس کے نمبر دے گا. اب ایگزامنر تو نہیں پتہ کرنے آئے گا کہ آپ کو کیا یاد ہے کیا نہیں یاد. اب قلم کے ذریعے ہی لکھ کر اپنی بات ایگزامنر تک پہنچائیں گی نا، تو یہیں سے پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کتنا پڑھا، کتنا نہیں پڑھا. اب آگے بیٹا قلم کے رتبہ کو کیوں کم نہیں سمجھنا چاہیے؟ ہمیں قلم کے رتبے کو اس لیے کم نہیں سمجھنا چاہیے کیونکہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے میں قلم کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے اور ہم اپنی بات کو بغیر قلم کے لکھے بھی لکھ نہیں سکتے. اس لیے قلم کے رتبے کو کم نہیں سمجھنا چاہیے. آگے سوال ہے بیٹا، قلم کی شان کو کس طرح سمجھایا جا سکتا ہے؟ امپورٹنٹ سوال ہے. قلم کے استعمال سے ہم بادشاہوں سے بھی مل سکتے ہیں اور اپنی زندگی کا ہر ایک مقصد پورا کر سکتے ہیں. یہی قلم کی شان ہے. بیٹے دیکھو نا، پڑھائی 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک تو بس ایسے پاس ہو جائیں، اور ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کے اوپر ایک جنون طاری ہوتا ہے کہ میں اپنی کلاس میں ٹاپ کروں، ایک پوزیشن والی پڑھائی کروں. تو یہ سب کس کے ذریعے پاسبل ہے؟ قلم. جتنا آپ قلم سے لکھو گے، جتنا پریکٹس کرو گے، جتنا لکھو گے، اتنے اچھے آپ کے مارکس آئیں گے، آپ پاپولر ہوں گے، مشہور ہوں گے، آپ کو ہر ٹیچر جانے گی اور بادشاہوں سے بھی ملیں گے. اب کہہ رہے ہیں نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کریں. بیٹے آپ کے سلیبس میں جملے بھی بنانے بھی آتے ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. 2 سے 3 نمبر کا یہ سوال آئے گا. جیسے سدا ہے، سدا سچ بولنا چاہیے. اس طریقے سے آپ جملے بنائیں گے. رتبہ، ہمیں دوسروں کے رتبے کی قدر کرنی چاہیے.
تیسرا ہے بادشاہ. چاند بی بی کے والد ایک بادشاہ تھے. مسافر، ایک غریب مسافر اپنے گھر سے نکلا. تو امید کرتی ہوں کہ آپ سبھی اس طریقے کی جتنے بھی ہوں گے خوب اچھے سے پریکٹس کریں گے. نیچے لکھے ہوئے خالی جگہوں کو بھریے. تو بیٹے دیکھو یہ بھی کرنا ہے آپ سبھی کو، کیونکہ خالی جگہ آپ اپنی بک لے لیجئے گا، پینسل لے لیجئے گا اور خوب پریکٹس کریے گا. انہوں نے اپنی بیٹی کی تعلیم کا بہت عمدہ انتظام کیا. جو بلو آ رہا ہے نا بیٹا، یہ سارا فل کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اسے میں نے فل کر دیا ہے، تو اس کی آپ خوب پریکٹس کر لیجئے گا. آگے چلیے. جیسے سرسوں کے پھول ہو گئے، ہر سمت عاشق کار ہے، کتنی خوشگوار ہوا کو حسار کی، موسم بدل گیا کہ زمانہ بدل گیا، آمد بہار کی ہے، رہیں کیوں اداس ہم، صدیوں سے اپنا دیس کی یہ یادگار ہے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے خالی جگہوں بھرنے کی خوب پریکٹس کریں گے. اب باری آتی ہے بیٹا درخواست کی، جو کہ آپ کے ایگزام میں 4 سے 5 نمبر کا یہ پوچھا جاتا ہے. اس کی خوب پریکٹس کر لیجئے گا. دیکھو، باخدمت جناب پرنسپل صاحبہ، رائٹ سائیڈ میں آپ کیا ڈالیں گے؟ باخدمت جناب پرنسپل صاحبہ سوری GGSSS نور نگر. پھر نیچے ایک لائن چھوڑ کے لکھیں گے نئی دلی. اس طریقے سے ایڈریس ڈالیں گے، پھر ایک لائن چھوڑیں گے، پھر لکھیں گے جناب عالیہ. ٹھیک ہے. ضروری گزارش یہ ہے کہ مجھے کل رات سے بخار آ رہا ہے، اس لیے میں اسکول میں حاضر ہونے سے قاصر ہوں. برائے کرم مجھے 2 دن کی رخصت عنایت فرمائے، یعنی چھٹی فرمائے، این نوازش ہوگی. پھر بیٹے لیفٹ سائیڈ میں آپ لکھیں گے آپ کی فرما بردار شاگردہ، نام، جماعت، رول نمبر، اور رائٹ سائیڈ میں آپ تاریخ ضرور ڈالیں گے. تو بیٹے امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہو اور سمجھ میں بھی آئی ہو، اور ایگزام میں بھی یہیں سے آئے گا. بیٹا آپ کو خوب اچھے سے تیاری کرنی ہے تاکہ خوب اچھے مارکس لا سکیں. اور بیٹے اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور سے ضرور لائک، سبسکرائب، شیئر کریے گا. ٹھیک ہے، اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا پیپر کیسا گیا ہے. اور آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ، بہت اللہ آپ سبھی کو کامیاب کرے، خوب ترقی دے، خوب آگے بڑھیں، خوب ترقی کریں. تھینک یو بچوں. اپنا